السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز، میں اس وقت موجود ہوں امبریلا واٹر فال حویلیا میں، اور میں نے اس کی بہت زیادہ تعریف سنی تھی اور آج میں آیا ہوں اپنی آنکھوں سے بالکل فیس ٹو فیس دیکھ لیا، تو واقعی بہت خوبصورت جگہ ہے، آپ کو نظارہ کرواتے ہیں۔ یہ اوپر سے پانی گر رہا ہے جبکہ اثر واٹر فال جو ہے وہ اس سائڈ۔ اب میں ویڈیو کو تھوڑا سا روٹیٹ، بس یاد یہ ہے کہ خواتین کے لیے یہ جگہ نہیں ہے کیونکہ پہاڑ کے اوپر سے نیچے کھائی میں اترنا پڑتا ہے، اور مطلب ان کو اترنے میں تو کوئی پرابلم نہیں ہوگی لیکن اوپر آنے میں بہت زیادہ تکلیف ہوگی، لہٰذا جو مطلب سمجھتی ہیں کہ میں ہائیکنگ کر سکتی ہوں تو وہ خواتین نیچے اتریں، باقی جو ہے نا نہیں ہونا چاہیے خواتین کو، کیونکہ یہ بہت زیادہ گہرائی میں ہے، کم از کم اترنے میں یہ لگ جاتا ہے کوئی آدھا گھنٹہ 45 منٹ۔ باقی بہت خوبصورت لوکیشن ہے، پانی بھی بہت زبردست ٹھنڈا مری سائڈ سے آتا ہے، اور یہ علاقہ دیکھنے کے قابل ہے، اور واقعی امبریلا واٹر فال بہت بہترین جگہ ہے۔